I would request now Zafarul Islam Khan Sahab to give his views and his talk. And then after that, we will have the open session. And at the end of the open session, if Zafar Mahmood Sahab agrees, he will be giving his talk. And then we will break for a recess for 30 minutes. And we will again join back for question and answer session and following up the rest of the program. I hope it's acceptable to everybody. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shuru karta hu Allah ke naam se jo bahut meharban hai. Stage pe baithe hue tamam buzurg Yugender Yadav ji sadar Swaraj Abhiyan aur mere bhaiyo aur meri behno. Uniform Civil Code या Common Civil Code, हमारे Constitution में तो Uniform Civil Code का नाम लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है. इस पर बहुत काफ़ी चर्चा हो चुकी है और मुझे नहीं मालूम कि मैं कोई नई बात यहाँ कह पाऊँगा, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि इस बात को वाज़ह करने के लिए ज़रूरी हैं, इसलिए कि बहुत काफ़ी एम्बिगुइटी है कि चीज़ें हैं क्या. काफ़ी हम लोग शरीयत की बात कर रहे हैं, मुसलमान भी बात कर रहे हैं, दूसरे लोग भी बात कर रहे हैं. कोई शरीयत को अपना रास्ता समझता है, कोई शरीयत को एक हर्डल समझता है, लेकिन शरीयत है क्या? शरीयत वो नहीं है जिसको कि हम समझ रहे हैं, वो शरीयत नहीं है. शरीयत जो है, जो हाईएस्ट डिवाइन लॉज हैं, वो शरीयत है. हम जो चीज़ देख रहे हैं, जो कोडिफाई हुई है या कोडिफाई नहीं भी हुई है, वो शरीयत नहीं है, बल्कि वो फ़िक्ह है. फ़िक्ह जो है एक डेराइवेटिव उसका फॉर्म है. फ़िक्ह यानी ज्यूरिसप्रूडेंस है, वो अलग अलग ज़माने में लोगों ने बनाते रहे हैं और उनके दरमियान भी इख्तलाफ होता रहा है. एक ही स्कूल ऑफ फ़िक्ह के दरमियान भी इख्तलाफ मौजूद है. तो इसलिए इस बात को कन्फ्यूज़ ना करना चाहिए. शरीयत जिसका मुसलमान मुतालबा करते हैं, वो शरीयत है जिसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती है. अलबत्त फ़िक्ह के अंदर तब्दीली है और ख़ुद ट्रिपल तलाक का मसला है, जैसा कि अभी आ चुका है. ट्रिपल तलाक के बारे में भी बहुत काफ़ी इख्तलाफ मौजूद है. हमारे यहाँ ऐसे भी स्कूल्स ऑफ फ़िक्ह मौजूद हैं जो इसको तस्लीम नहीं करते हैं, या मसलन अहले हदीस तस्लीम नहीं करते हैं, शिया लोग तस्लीम यानी मज़हब जाफरी तस्लीम नहीं करता उसको. उसके अलावा जो आज जो इस ज़माने के जदीद मुज्तहिदीन हैं, आज तकरीबन मिडल ईस्ट में, मिस्र वगैरह में भी इसको तस्लीम नहीं किया जाता कि एक सिटिंग के अंदर तीन तलाक, वो तीन नहीं होती बल्कि एक ही होती है. और जब इसको स्टेट की इसको मंजूरी मिल जाती है तो वही कानून बन जाता है, जैसा कि मैं समझता हूँ कि 20-30 मुल्कों में, मुसलमान मुल्कों में ऐसा हो चुका है. तो इस पर इतना ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है. जिस बात पर इत्तेफाक़ हो जाए वो दुरुस्त है, और अगर कोई इख्तलाफ है तो उसके अंदर जो चीज़ मुसलमानों के लिए आसानी है, जिसमें इख्तलाफ उम्मत रहमा, जिसे हुजूर पाक ने कहा है कि हमारी दरमियान अगर इख्तलाफ है, वो मेरी उम्मत के लिए रहमत है वो, तो अगर ऐसा इख्तलाफ है तो उस इख्तलाफ को कबूल करना चाहिए. इस वक्त जो शरीयत एक्ट हिंदुस्तान में नाफिज है, वो शरीयत एक्ट दरअसल अंग्रेज़ी शरीयत एक्ट है, वो हमारा नहीं है. वो किसी मुसलमान ने नहीं बनाया उसको. शरीयत एक्ट 1937 दरअसल जो ब्रिटिश कोर्ट्स में, इंडियन ब्रिटिश कोर्ट्स में जो जजमेंट्स हुए थे, उसको जमा करके बनाया गया है. और बनाने वाला उसको समझते हैं लोग मुसलमान होगा, मुसलमान नहीं है वो. एक पारसी हज़रत थे, दिनशा फरदोंजी मुल्ला कहा जाता है, समझते हैं मुसलमान. वो एक पारसी ने उसको कंपाइल किया और तकरीबन कोर्ट्स में मोरलेस उसी को माना जाता है पर्सनल लॉ. हमारे जब से शाबानो केस का मसला आया था, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, इसके बारे में काफ़ी बात की गई है कि वो ज़िम्मेदार नहीं है, वो नुमाइंदा नहीं है. ऐसा नहीं है. एक एनजीओ होती है जो कि 10 और 20 और 100 आदमी होते हैं, और एक एनजीओ ऐसी होती है जिसके पीछे करोड़ों लोग होते हैं. दोनों में फ़र्क होता है, यही फ़र्क करना चाहिए. पर्सनल लॉ बोर्ड ऐसा है जिसके पीछे करोड़ों मुसलमान मौजूद हैं, और वो आपको नमूना मिल रहा है. आपको रोज़ाना लाखों दस्तखतें मिल रही हैं, ऐसा नहीं है. इसलिए उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, वो ज़िंदगी का हिस्सा है. अगरचे वो गवर्नमेंट का कोई बोर्ड नहीं है, सही है, लेकिन पब्लिक जो है काफ़ी
بہت بڑی تعداد جو پبلک کی اس کو مانتی ہے، اس لیے ہم کو اس کو رد کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے، اس کو بھی ایک طرح کی مانیتا مل جاتی ہے جبکہ اس طرح کی چیز کوئی وجود میں آتی ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو شریعت ایکٹ ہندوستان میں موجود ہے وہ شریعت ایکٹ درحقیقت انگریزی شریعت ایکٹ ہے، وہ ہمارا نہیں ہے، اسلامی حقیقت نہیں ہے، بلکہ برٹش کورٹس میں جو بھی ججمنٹس ہوئے ہیں اس کو جمع کر دیا گیا ہے۔ یہ شابانو کیس کے زمانے سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا مسلم پرسنل لا بورڈ سے کہ آپ بھی ایک کوڈیفائی کر کے کمپینڈیم آف مسلم لاز بنا دیجئے، انہوں نے ایک بنایا بھی چھوٹا سا لیکن وہ کسی کام کا نہیں ہے۔ مستقل ان سے مطالبہ کیا جا رہا تھا ایک کمپریہنسو آپ کمپینڈیم بنائیے، آج تک انہوں نے نہیں بنایا ہے، تو یہ ان کی کمزوری ہے جس کو ان کو دور کرنا چاہیے، اور اگر انہوں نے دور کر دیا ہوتا تو یہ سب مسائل آج نہ پیدا ہوتے۔ ٹرپل طلاق کے بارے میں بھی وہاں پہ نظر آتا کہ یہ سب کی متفقہ رائے نہیں ہے، بلکہ اس میں حدیث لوگ ہیں جو اس کے خلاف ہیں، اس میں شیعہ لوگ ہیں اس کے خلاف ہیں، اس میں آج مالکی کچھ دوسرے ہیں، دوسرے لوگ بھی آج اس زمانے کے جو مجتہد ہیں وہ اس کے خلاف ہیں، تو وہ بات سامنے وہاں پہ آتی، لیکن چونکہ کوئی کمپینڈین نہیں بنا تو ایک بہت بڑا مطالبہ یہاں سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور بالعموم ہے کہ مسلم پرسنل بورڈ چونکہ ایک طرح کا نمائندہ بہرحال وہ ادارہ ہے، وہ ایک کمپینڈیم بنائے تاکہ وہ کورٹس میں اور دوسرے عوام پبلک اور حکومت دوسرے ادارے اس کو استعمال کر سکیں، یہ ایک بہت بڑی ضرورت ہے۔ ٹرپل طلاق کے بارے میں کافی بات ہو گئی کہ ٹرپل طلاق جو ہے یہ ایک طرح سے ہماری ایک کمزوری رہی ہے، مسلمان جو اسکالرز یا علماء یا واعظین حضرات ہیں انہوں نے یہاں کے عوام کو ٹھیک سے بتایا نہیں کہ طلاق کا طریقہ کیا ہے۔ اسلام میں قرآن شریف میں بہت واضح طریقے سے ایک پروسیجر بتا دیا گیا ہے جو تقریباً 3 مہینے چلتا ہے، کوئی بھی غصہ جو ہوتا ہے وہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے سے آگے نہیں چلتا، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اگر اس کو ہم مانتے تو ہمارے معاشرے میں کوئی طلاق ہوتی نہیں۔ تو ہمارے واعظین و علماء کو چاہیے کہ وہ بتائیں کہ اسلام میں یعنی قرآن میں کیا بتایا، طلاق و مرتان صاف صاف بتایا کہ 2 بار طلاق ہے، اور وہ بتا دیا کہ کس مرحلے میں ہے، یہ بھی بتا دیا کہ سوسائٹی کے لوگ فیملی کے لوگ مل کر کے آربیٹریشن کریں، سب بتا دیا کہ سب لکھا ہوا ہے۔ یہ ہم نہیں کر رہے ہیں، قرآن شریف جو کہ مسلمان سمجھتا ہے کہ وہ ڈیوائن ایک ورڈ ہے اس کو مانتا ہے اسی طرح سے، تو اس میں لکھا ہوا، مولویوں نے ہم کا بتایا نہیں عوام کو کہ بھائی یہ طریقہ، عام آدمی سمجھتا ہے کہ بس 3 بار طلاق ہے تو تب طلاق ہوتی ہے، تو وہ غلط ہے۔ وہ طلاق بدعت پہلے دن سے تھا اور وہ پہلے اسلام میں تھا بھی نہیں، حضرت عمر کے زمانے میں جو دوسرے خلیفہ تھے سیکنڈ کیلیف آف اسلام ان کے زمانے میں یہ شروع ہوا، اور یہ بھی انہوں نے ایک طرح سزا کے طور سے کہا تھا، لوگ سمجھتے تھے کہ 100 بار بھی کہتے ہیں کچھ نہیں ہوگا، تو انہوں نے ایک آدمی کو سزا کے طور سے، اچھا تمہارا مطلب یہ تھا، اس سے پوچھا، اس نے کہا مطلب ہاں مجھے طلاق دینا ہی تھا، انہوں نے کہا چلو طلاق ہو گئی، اس کو سزا دینے کے لیے تاکہ دوسرے لوگ کھیل نہ کریں، اور اسی کے ساتھ اس آدمی کو 40 درے بھی مارے، فلوگڈ ہم 40 ٹائمز، اتنی بڑی بات تھی۔ تو ہمارے مولویوں کو، ہمارے جو وائز لوگ ہیں ان کو بتانا چاہیے عوام کو یہ طریقہ نہیں ہے، اگر اصلی جو اسلامی طریقہ ہے اس کو اپنائیں گے کوئی خلاف ہی نہیں پیدا ہوگا، کوئی طلاق ہی نہیں ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ سینکڑوں سال گزر جائیں کوئی طلاق ہی نہیں ہوگی، اس لیے کہ 3 مہینے میں کون سا اتنا بڑا مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو جاتا، اور اگر پھر بھی نہیں حل ہوتا ہے تو پھر ساتھ رہنے کی کون ضرورت ہے۔ پھر یونیفارم سول کوڈ جو ہے اس کے بارے میں بہت بات ہوئی ہے، ہمارے ظفر محمود صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ایک بہت اچھا سا ایک چارٹ بنایا ہے اور میں اس کی کچھ کاپیز لے کر کے آیا تھا، میں سمجھتا ہوں ان کو ہی اس کو پیش کرنا چاہیے، لیکن میں دکھا دوں کہ یہاں پر جو ہے 21 ایسے مطالبے قانون ہمارے کانسٹیٹیوشن میں موجود ہیں کہ یہ بھی کرو ہونا چاہیے، یہ بھی ڈائریکٹو پرنسپل، یہ بھی 21 ہیں 21، اور اس میں سے کوئی بھی عمل نہیں ہوا کسی کے اوپر، اور وہ جو چیزوں پہ عمل نہیں ہوا بہت ہی ایسے افرمیٹیو انداز میں بیان کیا گیا ہے، یہ والا تو بہت کمزور ہے، شوڈ بی، اور وہ والا تو ہونا چاہیے، تو اس پہ نہیں ہے۔ اگر آپ جو ہے سب پہ عمل کریں اس کے بعد آئیے، وہ بہت نیچے آتا ہے، وہ اس والے پر اس کی بات جو ہے، یہ میں چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر ظفر محمود صاحب ہی اس کو تقسیم کر دیں گے، اس کو یہ ایک بہت اچھی ہمارے لیے ریفرنس کی چیز ہے کہ آخر جو ہے اس پر اتنا زیادہ زور کیوں، جبکہ وہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں تھی ہمارے کانسٹیٹیوشن بنانے والوں کے نزدیک۔ اور پھر یہ کہ ملک کے اندر جو ہے، جیسا کہ مسٹر مویلی جو سابق وزیر قانون ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ملک میں 200 سے لے کے 300 پرسنل لاز ہیں، تو صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ بات درست ہے
کہ مسلمانوں کو اس پر اتنا زیادہ ہنگامہ نہیں کرنا چاہیے تھا, اعلان کرنا چاہیے تھا ٹھیک ہے, لیکن جو یہ گھر گھر اور محلے محلے جو ہنگامہ ہو رہا ہے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اس سے لگتا ہے کہ صرف ہمارا ہی مسئلہ ہے. یہ صرف ہمارا مسئلہ نہیں ہے بلکہ 200 سے 300 کمیونٹیز کا مسئلہ ہے, جس میں کہ ٹرائبلز بھی ہیں, آدیواسی بھی ہیں, کرسچن بھی ہیں, اور پانڈیچری کے لوگ بھی ہیں, گوا کے لوگ بھی ہیں, اور کون کون الگ سے ہیں, اور خود ساؤتھ کیرلا کے ہندوؤں کی بھی ہیں, بہت سے لوگوں کے الگ الگ طریقے کے پرسنل لاء بنے ہوئے ہیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر ہمارے سامنے کوئی ڈرافٹ آئے تو کوئی انکار کر پائے گا, کوئی اس کو قبول کرے گا, اس کو بہت بڑا ہنگامہ پیدا ہو جائے گا. تو ہم خالی الگ سے کیوں ہم بلا وجہ ہم اپنے آپ کو دکھائیں کہ ہم ہی اس کے خلاف کر رہے ہیں, بلکہ دوسرے اور بہت سے اس کی مخالفت کرنے والے موجود ہیں. تو ہم کو ان کو بھی موقع دینا چاہیے, اور یہ بات بھی آئی ہے اور بہت ہی طاقت کے ساتھ آئی ہے کہ ہم کو اس کے ڈرافٹ کا مطالبہ کرنا چاہیے. درحقیقت یہ پچھلے مہینے 16 اکتوبر کو ہم نے ایک بمبئی میں ایک ریپرزنٹیٹیو ایک طرح سے میٹنگ کی تھی, اس کے اندر یہ پہلی بار یہ بات آئی تھی, اور پھر یہ پریس میں بھی آئی کہ ہم کو حکومت سے مطالبہ کرنا چاہیے کہ آپ جس جانور کی بات کر رہے ہیں اس کی شکل تو دکھائیے, ہم کو اس کا ڈرافٹ دکھائیے اس کو. تو یہ مطالبہ سب کی طرف سے آنا چاہیے کہ اس کے بغیر تم بات بھی مت کرو, ایک ایسی چیز کی بات کر رہے ہیں جسے کوئی جانتا ہی نہیں ہے. تو یہ بہت ہی مناسب مطالبہ ہے, اور اگر یہاں سے یہ میسج جاتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہوگی کہ ہم اس وقت تک اس کے بارے میں بات نہیں کریں گے جب تک آپ اس کا ایک ڈرافٹ پیش نہیں کر دیں گے. اور مجھے ڈر ہے کہ اس الیکشن کے بعد جو 2-3 جگہ ہونے والے ہیں اس کے بعد یہ معاملہ پھر ٹھنڈے بستے میں چلا جائے گا, اور اس کو کوئی جانے گا نہیں. اس کو میرے خیال ہے وہ سب باتیں ہو چکی ہیں, میں کوئی اور خاص اضافہ نہیں کر پاؤں گا. بہرحال یہ ہے کہ یہ مسئلہ اتنا بڑا گمبھیر بنا دیا گیا ہے جو کہ ہے نہیں, اور ہم کو اس پر اتنا زیادہ ریئیکشن نہیں کرنا چاہیے. اور جب وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا, ممکن ہے کہ اس کے اندر بہت سی باتیں ایسی ہوں. اس لیے کہ ہمارا یہ خیال ہے کہ اسلام نے جو حقوق دیے ہوئے ہیں مردوں اور عورتوں کو, اس سے بہتر کوئی چیز آج تک ہوئی نہیں ہے. تو شاید وہی چیز کو قبول کر لیں, اور اس سے اچھی کیا چیز ہوگی. والسلام علیکم.